السلام علیکم یوٹیوب چینل رشتے تحسین. امید ہے کہ تم لوگ خوش ہوں گے، خرید سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خوش رکھیں، خیریت سے رکھیں اور آپ ہمیشہ ہنس کر مسکراتے رہیں. ویورز، آپ کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو ہم بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور بہترین سے رنگس کے ڈفرنٹ ٹائپ کے ڈیزائنس دکھائیں گے، بہت ہی خوبصورت سے گولڈ رنگس کے ڈفرنٹ ٹائپ کے آئیڈیاز ویورز کے ساتھ شیئر کریں گے. خوبصورت سے ڈیزائنس میں آپ کو ان میں انگیجمنٹ رنگ کے ڈیزائنس بھی دکھائے جائیں گے، ویڈنگ رنگس کے ڈیزائنس بھی دکھائے جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو کیجوئل یوز کے لیے سمپل اینڈ اسٹائلش رنگ کے ڈیزائنس بھی دکھائے جائیں گے. بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ آئیڈیاز ہم اپنے ویورز سے شیئر کر رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ ہمارے ویورز کو ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اس آئیڈیز کے لیے کر سکیں گے. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا ویڈیو آپ کو کیسے لگے، تاکہ ہم آپ کو مزید بہترین اور خوبصورت سے ویڈیو دکھا سکیں آپ کی پسند کے مطابق. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کو بہت ہی خوبصورت ویڈیوز دکھائیں، ڈفرنٹ ٹائپ کے ڈیزائنس دکھائیں، بہترین سے آئیڈیاز دکھائیں. تو ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور مزید بہترین سے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ کو اس چینل پر پلس سائز، سلم فٹ، مطلب پرائڈ، اوور 40 وومنز اور ٹین ایجرس کے لیے ڈفرنٹ ٹائپ کی کلیکشن دکھائی جائے گی، جن میں آپ کو ڈریسز بھی دکھائے جائیں گے، شوگر ہینڈ بیگز بھی دکھائے جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو لیٹسٹ ڈیزائن کی جویلری دکھائی جائے گی، آپ کو کروشٹ میں بہت بہترین کلیکشن دکھائی جائیں گی، ڈریسز کے، شالس کے، ہینڈ بیگس کے. اس کے علاوہ کلر کمبینیشن کے آئیڈیاز اور امبرائڈری کلیکشن بھی دکھائی جائیں گے ہمارے ویورس کو. تو اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور آنے والے مزید لیٹسٹ آئیڈیاز اور لیٹسٹ ویڈیوز بھی دیکھتے رہیے، آپ کا ہمیشہ اویلیبل رہیں گے. اس کے علاوہ ویورز، آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کیجیے گا ویڈیو آپ کو کیسے لگی اور اس ویڈیو کو اپنے ریلیٹڈ لوگوں سے شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ سے ریلیٹڈ لوگ اس چینل پر آئیں اور ڈفرنٹ ٹائپ کے کلیکشن دیکھیں اور آئیڈیاز کیری کریں. اگر آپ کو کوئی سجیشن ہمارے لیے جہاں پر آپ اپنے پسند کے مطابق ویڈیو دیکھنا چاہیں تو آپ اپنے آئیڈیاز اور اپنے سجیشنس بھی ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. ہم نیکسٹ ویڈیوز آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق بنانے کی کوشش کریں گے، ان شاء اللہ آپ کو پسند آئیں گی نیکسٹ ویڈیوز کو. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہوگی تو کامنٹ سیکشن میں کامنٹ ضرور کیجیے گا، اس ویڈیو کو اپنے ریلیٹڈ لوگوں سے شیئر کرنا نہیں بھولیے گا. اس کے علاوہ ویورز، اگر آپ اس کلیکشن کو پرچیز کرنا چاہیں تو آپ انہیں یاسین بیلنس کے بعد سب پرچیز کر سکتے ہیں. آپ کو ڈفرنٹ ڈیزائنس میں بہترین کلیکشن ملے گی، بہت ہی بہترین ڈیزائنس ملے گا. آپ اسی طرح ہمارے چینل کے سٹچ میں رہیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. ہم آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو لے کر آئیں گے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ تھینکس فار